चालान पर चालान और एलटीसी का नारवा सलूक। रिक्शा यूनियन के बाद अब चिंची मालिकान भी सड़कों पर आ गए। मोटरसाइकिल रिक्शा मालिकान और ड्राइवरों का धर्मपुरा चौक पर शदीद एहतजाज। इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। रास्ता भी नहीं खोलेंगे, रास्ता भी नहीं खोलेंगे। احتجاج کے باعث ٹریفک نظام درہم برہم ہو گیا۔ سکولوں کے طلباء کافی دیر تک ٹریفک میں پھنسے رہے۔ چنگچی ڈرائیوروں کا کہنا تھا کہ ایل ٹی سی نے متعدد گاڑیاں بند کر رکھی ہیں، جس سے روزگار متاثر ہوا ہے۔ چالان کی رقم میں اضافہ بھی واپس لیا جائے۔ احتجاج تو جو ہے ہمارا یہاں پہ ایل ٹی سی کے خلاف ہے، کیونکہ ایل ٹی سی میں جو لوگ انہوں نے بھرتی کیے ہوئے، میں سمجھتا ہوں کہ سر وہ ہم سے بھی گئے گزرے، جن کا کوئی ایٹیٹیوڈ نہیں ہے، گالیاں نکالتے ہیں۔ 1300 روپے کا چالان ہے، یہ بندوں کے 1300 روپے کا چالان ہے۔ غریب بندے ہیں، 500 روپیہ گاڑی کی دیہڑی ہے، 500 کا پیٹرول ہے، تو یہ کہاں سے 1300 روپیہ سر دے گا۔ چنگچی مالکان کا کہنا تھا کہ 2 دن کی مہلت دی گئی ہے، اگر مطالبات نہ مانے گئے تو دوبارہ احتجاج کریں گے۔ کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ سبیع الحسن، لاہور نیوز۔